وقت میں تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ڈوڈیال کے اندر موجود ہوں۔ کرونا وائرس کے پیش نظر اس وقت پوری دنیا کے اندر تمام ممالک بڑے بڑے اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ کرونا وائرس نے پوری دنیا کو اس وقت اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے اور کرونا وائرس پوری دنیا کے اندر خوف کی علامت بن چکا ہے۔ اسی طرح سے ہمارا ضلع میرپور اور تحصیل ڈوڈیال اس وقت ریڈ زون میں ہے، تو یہاں بھی لوگوں کے اندر بے حد خوف پایا جا رہا ہے کرونا وائرس کو لے کر۔ حکومتی اقدامات اس طرح سے نہیں اٹھائے جا رہے محکمہ صحت کے اندر جس طرح سے اٹھائے جانے چاہیے۔ اسی والے سے یہاں کے جو مخیر حضرات ہیں وہ پیش ہیں۔ عظیم مشتاق صاحب اور ندیم مشتاق صاحب نے مریضوں کے لیے جو ایمرجنسی وارڈ میں وینٹیلیٹر مشین استعمال ہوگی آج THQ اسپتال ڈوڈیال کے اندر پہنچا دی ہے۔ ایک مشین ڈوڈیال کے اندر ہاسپٹل کے اندر پہنچائی ہے تو دوسری مشین چند دنوں کے اندر وہ بھی پہنچائے گی، اور اس والے سے یہاں پہ جو ڈاکٹر ناصر ہیں اس مشین کو وہ آپریٹ کریں گے تاکہ جو انسانی جانیں ہیں ضائع ہونے سے بچ سکیں۔ سب سے پہلے میں ندیم صاحب کا شکر ادا کرتا ہوں جنہوں نے ڈڈیال کی تاریخ میں پہلی بار ہمیں اتنا بڑا تحفہ عطا کیا۔ کہتے ہیں کہ جس نے ایک جان بچائی اس کا مطلب ہے اس نے ساری انسانیت کو بچا لیا، تو ان کا یہ دیا ہوا تحفہ اللہ تعالیٰ قبول کرے اور ان کے لوائقین کے لیے یہ باعث ثواب اور باعث بلیسنگ کے لیے کا ذریعہ بنے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو بہتر استعمال کرنے کا موقع دے، اور ہم کوشش کریں گے کہ اس کا میکسیمم استعمال کریں، اور خدا نخواستہ کوئی پیشنٹ اس طرح کا ہوتا ہے تو یہاں سے ہم اس پہ شفٹ کرنے کے ہمارے پاس سٹاف ہی موجود ہے ماشاءاللہ۔ یہاں پہ ہمارے پاس لوکل انستھیٹسٹ ہیں ڈاکٹر ناصر عظیم صاحب، اور ویل ٹرینڈ ہیں، اور وہی اس کو آپریٹ کریں گے۔ اور خدا نخواستہ آگے کرونا وائرس کے لیے ہمیں کچھ اس طرح کے انتظامات کرنے پڑتے ہیں ڈڈیال میں، تو یہ ہمارے لیے ایک بلیسنگ ثابت ہوگا اور لوگوں کی زندگی کو بچانے کا ذریعہ بنے گا۔ میں شکر گزار ہوں اپنے دوست اور بھائی چودھری ندیم مشتاق کا، اس لحاظ سے کہ انہوں نے اس تحصیل کا خیال رکھتے ہوئے THQ ڈڈیال کے لیے وینٹیلیٹر مہیا کیا ہے۔ کئی دہائیوں سے یہ تحصیل بنی ہوئی ہے، یہ ہاسپٹل کئی دہائیوں سے بنا ہوا ہے، اور یہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ گورنمنٹ نے تو ابھی تک ہمیں کچھ بھی نہیں دیا، اور اتنی بڑی جو مشین ہے وینٹیلیٹر وہ چودھری ندیم مشتاق صاحب تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کے لیے انہوں نے فراہم کر دی ہے جو نصب ہو گئی ہے، اور ان کے بڑے بھائی چودھری عظیم مشتاق نے DHQ میرپور کے لیے ایک وینٹیلیٹر مہیا کیا ہے، وہ میرپور DHQ میں نصب کر دیا گیا ہے۔ الرحمن الرحیم، میں انتہائی مشکور ہوں عظیم مشتاق صاحب کا اور ندیم مشتاق صاحب کا، جنہوں نے اس مشکل کی گھڑی میں جو کہ پوری دنیا پہ آئی ہوئی ہے، انہوں نے تحصیل ہیڈ کوارٹر کے لیے اور ضلعی ہیڈ کوارٹر کے لیے ایک وینٹیلیٹر جو ہے وہ ڈونیٹ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی اس کاوش کو قبول فرمائے، آمین۔ بڑے شکر گزار ہیں ندیم مشتاق صاحب کا جنہوں نے ہمیں وینٹیلیٹر کا تحفہ دیا ہے۔ بیسیکلی کووڈ-19 کے جو پیشنٹ ہیں یہ عموماً ریسپریٹری ڈسٹریس میں جاتے ہیں، تو ریسپریٹری ڈسٹریس میں جانے کے لیے ہمیں آرٹیفیشل وینٹیلیشن یعنی مصنوعی تنفس دینے کے علاوہ اور کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ ان کی جان بچائی جا سکے۔ تو اس سلسلے میں وینٹیلیٹر ہی سب سے اہم ترین چیز ہے، اور ڈڈیال THQ میں پہلی دفعہ ہمارے پاس ابھی اس وقت آرٹیفیشل وینٹیلیشن کی سہولت آئی ہے، اور ہم کوشش کریں گے کہ جتنی بھی جانیں بچ سکیں اس بیماری کے خلاف لڑیں، اور انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ سب کی مدد سے انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے اس بیماری کے خلاف۔ شکریہ۔ جب عظیم مشتاق صاحب نے میرپور DHQ کے لیے وینٹیلیٹر مشین عطیہ کی تو مجھے محسوس ہوا کہ وہ ڈڈیال کے رہنے والے ہیں تو انہیں ڈڈیال کے لیے بھی کچھ کرنا چاہیے۔ آج میں ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ ان کے بھائی ندیم مشتاق صاحب نے THQ ڈڈیال کے لیے وینٹیلیٹر مشین عطیہ کی ہے جو ابھی نصب ہو گئی ہے۔ میں ان کا بہت بہت مشکور ہوں اور پوری ڈڈیال کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ مشتاق صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے اس نامساعد حالات میں ڈڈیال کے لیے جو مشین مہیا کی ہے وہ قابل ستائش ہیں، خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ میں اپیل کروں گا باقی جتنے بھی صاحب ثروت لوگ ہیں کہ وہ بھی ان حالات میں ڈڈیال کے لوگوں کو سامنے رکھتے ہوئے ان کی مدد جو ہے وہ کریں۔ اللہ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہمیں اس آفات اسماوی سے جو ہے وہ محفوظ رکھے۔ آمین۔ انتہائی خوشی کی اور مسرت کا موقع ہے کہ اس وقت ہے تو ناگہانی صورتحال اور آفات سماوی نے ہمیں گھیر رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے۔
میں ندیم مشتاق صاحب کا اور عظیم مشتاق صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے اس مشکل کی گھڑی میں جو ہے یہ مشینیں دے کر مریضوں کی جان بچانے کے لیے انتہائی اہم اقدام کیا. اس کے میں ان کا ایک مرتبہ پھر اس حوالے سے شکریہ ادا کروں گا.